FBR BTB zone in action. گزشتہ 5 سال میں غیر رجسٹرڈ لگژری گاڑیاں خریدنے والوں کی فہرست تیار. کل 1285 مہنگی اور پرتعیش گاڑیاں غیر رجسٹرڈ نکلی جو ٹیکس نیٹ پر ہی نہیں. ذرائع کے مطابق گزشتہ 5 سال میں 20 لاکھ سے 2 کروڑ روپے کی گاڑیاں خریدی گئیں. سال 2013 میں 29 غیر رجسٹرڈ لگژری گاڑیاں خریدی گئیں. سال 2014 میں 45, سال 2015 میں 164, سال 2016 میں 687 اور 2017 میں 339 غیر رجسٹرڈ مہنگی گاڑیاں خریدی گئیں. ذرائع کے مطابق پہلے مرحلے میں غیر رجسٹرڈ لگژری گاڑیاں رکھنے والے 200 افراد کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں. نوٹسز میں 7 روز کا وقت دیا گیا ہے. جواب نہ آنے کی صورت میں قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شبیر حیدر ظفر، لاہور نیوز.